दोस्तों, क्या एक बात, बड़ी खूबसूरत बात किसी ने कही है कि कश्तियां हैं, कश्तियां साहिल पे सबकी लग ही जाती हैं। अब देखें, कोई बंदा अमीर होता है जी, ठीक ठाक उसके पास माल है, वो भी पार चढ़ जाता है, लेकिन गरीब का रब होता है। अक्सर अक्सर देखा गया है कि गरीब ही अल्लाह की ज्यादा रहमतों का मुस्तहिक ठहरता है। वजह क्या होती है कि वो गरीब होता है। जो अमीर होता है उसके पास पैसा है उसे पार चढ़ाने के लिए, हालांकि उसको भी रब नहीं चढ़ाया, लेकिन उसे तो नजर आ गया ना, यार मेरे पास पैसा था। वो गरीब बंदा है, वो कामयाबियां उसको नहीं मिलती। शायर कहता है, कश्तियां साहिल पे सबकी लग ही जाती हैं, ना खुदा जिनका नहीं उनका खुदा होता है। तो आगाज है वीडियो का, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, कह दो कि अल्लाह एक है जी, अल्लाह बेनियाज है। ये वजीफा है अल्लाह समद या बासित। देखो, मैं कहता हूँ कि ये जो कुल हो अल्लाह अहद है कुरान पाक में सूरह इखलास, ये नजर आ रही है, ठीक है, कुल हो अल्लाह अहद, कह दो कि अल्लाह एक है। और फिर क्या फरमाता है कुरान, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है। हम उसी, ये जो वजीफा है ना जी, ये क्या है? ये एक फरियाद है अल्लाह के आगे। हम इसी अल्लाह समद, जो अल्लाह फरमा रहा है, कुरान किसकी ये मतलब लिखाई है, यानी कुरान किसका नाजल करता है, किसने हमें दिया है, किस पर आया है? कुरान दिया है हमारे रब ने, और आया किस पर है? हमारे प्यारे हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो आखिरी नबी हैं, खातमुल अंबिया हैं। कुरान अल्लाह ताला फरमा रहा है, कुल कह दे, हजूर को फरमा रहा है ना, कुल हो वल्लाहु अहद, कह दे कि अल्लाह एक है। और फिर क्या फरमाता है, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, यानी अल्लाह ने किसी को नहीं जाना, ना अल्लाह को किसी ने जाना, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद है जी। यानी अल्लाह ताला, ये अल्लाह ताला का तारफ है। और बताना मैं बहरहाल अल्लाह का नाम ही चाहता हूँ, क्या? अल्लाह समद। ये कुरान का सूरह इखलास, वो सूरत जो पढ़ने वाला अल्लाह के नज़दीक करार पाता है। ये वो सूरत है जो 3 बार पूरा कुरान का सवाब आपको मिलता है जी। और एक कुरान पढ़ोगे तो 70 कुरान पढ़ने का सवाब है रमज़ान में, है जी। और अब देखो, 3 बार पढ़ो तो एक कुरान का सवाब है, तो 70 कुरान का सवाब तुम्हें मिल गया। 10 बार पढ़ो तो जन्नत में महल तैयार हो गया। और जन्नत में जब ये महल अल्लाह ताला देता है, तो दुनिया में क्या आपको नवाजेगा, जो कि चंद टके। कहते हैं, बस आखिरी बात क्या है कि मैं वजीफा बताने लगा हूँ, कहते हैं कि बरोज़े क़यामत एक बड़ी बड़ी कलौड़ी है, पंजाबी का लफ्ज़ है, बड़ी करिया शक्ल, एक बूढ़ी बड़ी झुर्रियाँ पड़ी हुई और इतनी मकरूह की शक्ल होगी, है जी। क़यामत के दिन मैदान हशर में लाई जाएगी, सारे लोग देखेंगे और पनाह मांगेंगे अल्लाह की, कहेंगे ओए होए होए, ये कौन सी करिया शक्ल बुढ़ी है, ये कितनी गंदी इसकी शक्ल है? तो उन्हें बताया जाएगा, ये कौन है, जानते हो? कहेंगे नहीं, हम ना जानते हैं ना जानना चाहते हैं। तो उन्हें बताया जाएगा, ये वही दुनिया है जो तुम पीछे छोड़ के आए हो, हैं? ये वही दुनिया है। उस वक्त तो जफियां डालते थे, हैं? उस वक्त तो उससे चुमुट चुमुट जाते थे। ये मैं ऐसा क्यों, ये पंजाबी मारता हूँ ना, आधी पचादी बीच में। यानी उस वक्त तुम चिमट चिमट के इसके साथ रहते थे, कहते थे हम इसके बगैर नहीं रह सकते। अब कहते हो खुदा की पनाह। तो ये वही दुनिया है। तो कहने का मतलब ये है कि जब 10 बार आप सूरह इखलास पढ़ते हो, अल्लाह तुम्हें जन्नत का महल देता है, तो दुनिया की क्या औकात है? अल्लाह ताला तुम्हें इतना नवाजेगा कि तुम कहोगे, मालिक किसी और को दे, अब जिसका हक है तू उसको दे, हमें तो तूने इतना दे दिया कि हम बस करने पे मजबूर हो गए, है जी। इतना दिया जी सरकार ने मुझको, जितनी मेरी औकात नहीं, ये तो करम है उनका, वरना अरे मुझ में तो ऐसी बात नहीं। और तू भी आ उस दर पे जहां पर सबकी बिगड़ी बनती है जी, बोलो
سب کی بگڑی بنتی ہے، ایک تیری تقدیر بنانا، ارے ان کے لیے کچھ بات نہیں، قل ہو اللہ احد، کہہ دو کہ اللہ ایک ہے، اور پھر اللہ الصمد۔ تو دوستو اللہ الصمد کا یہ جو عمل ہے، یا باسط ہے، وسعت دینے والا، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ اچھا یہ اللہ کو یہ باور کرانا ہے، اللہ معاف کرے، باور تو ہم لوگوں کو کرواتے ہیں، باور کروانا ہوتا ہے بھائی سمجھانا ہے، ہم کون ہوتے ہیں اللہ کو سمجھانے والے؟ یعنی اللہ سے یہ مانگنا ہے، یہ سمجھانا ہے ہم اپنی طرف سے، اللہ تو سمجھتا ہے کہ یا اللہ تو بے نیاز ہے، یا اللہ ہم تو نہیں نا، ہمیں تو تیری رحمت چاہیے ہے، تیرا فضل چاہیے، انصاف نہیں چاہیے، عدل نہیں چاہیے، تیری رحمت چاہیے، تو بے نیاز ہے پروردگار، ہم تیرے آگے سجدہ کریں تب بھی تجھے نہیں پرواہ، نہ کریں تب بھی تجھے نہیں پرواہ ہے۔ تو بہرحال میں یہ عمل آپ کو بتاتا ہوں، گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کریں، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل بھی سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن ضرور آن کیجئے گا، تاکہ ہماری جیسے ہی ویڈیو اپلوڈ ہو آپ کو مل جائے، اور ایک کمنٹ ضرور کر لینا۔ کمنٹ کرنے سے پتہ ہے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ کمنٹ کرنے سے آپ کے ہمارے جو معاملات ہیں سیدھے رہتے ہیں، دوستی جاری پڑتی ہے۔ اس کے بعد جناب اگر آپ اپنے لیے دعائیہ کمنٹ کرتے ہیں، بڑے لوگ پڑھنے والے ہیں، پڑھیں گے آمین کہیں گے، انشاءاللہ آپ کا بھی کام ہو جائے گا۔ لیں جی یہ میرے پاس عمل لکھا ہے دوستو، یہ عمل آپ آج کر لیں، انشاءاللہ تعالی دولت رزق آپ کا نسلوں چلے گا، یعنی آپ بھی کھاتے رہیں، آپ کی اولاد بھی کھائے، آپ کے پوتے بھی کھائیں، تو پھر اور آپ کو کیا چاہیے؟ صحت آپ کو اللہ دے، رزق اللہ آپ کو دے، پریشانیوں سے اللہ آپ کو نجات دے، تو انشاءاللہ پھر کوئی کمی نہیں رہے گی۔ دوستو اللہ الصمد یا باسط، تو آپ کو چاہیے کہ یہ کوئی مخصوص دن ہے، ویسے کوئی دن نہیں کہ کوئی بندہ کرے۔ اگر آپ جمعرات کو کر رہے ہیں، اللہ الصمد یا باسط، یعنی یا باسط بعد میں پڑھیں، یا اللہ تو بے نیاز ہے، اور یا اللہ تو وسعت دینے والا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں کہ میرے مولا اب تو بے نیاز ہے، ہمیں وسعت دے دے، ہمارا رزق بڑھا دے، ہماری اولاد بڑھا دے۔ یا کئی ہوتے ہیں جو تنگ ہوتے ہیں، کہتے ہیں اولاد پر اولاد ہو رہی ہے، لیکن وہ کم ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ بہت ہیں دنیا میں جن کی اولاد نہیں ہے، پوچھو ان کو کہ کیا درد ہے جن کی اولاد نہیں ہے۔ میں یہ اسی بات پر، یہ جو باتوں باتوں میں بات آئی ہے، میں دعا کرتا ہوں مولا جن کی اولاد نہیں ہے نا، نیک صالح اولاد دے، اللہ ایسی اولاد انہیں عطا کر تجھے تیرے نبی کی کالی کملی کا واسطہ، کہ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے، ان کے آنکھوں کا چین بن جائے۔ اللہ تعالیٰ تو انہیں ایسا ایک اولاد نرینہ کا تحفہ عطا کر۔ تو یہ عمل جو ہے آپ کو چاہیے کہ یہ جو رمضان کریم کا مہینہ چل رہا ہے، خاص کر یہ رمضان کا مہینہ، اس میں ویسے تو آپ روز کرو، بغیر رمضان کے بھی کرو، ٹھیک ہے؟ اللہ الصمد جب کبھی تنگی محسوس کرو نا، تو آج کل تو آپ کے پاس موقع ہے، اور میرے سونےوں، اور میری بہنوں، میرے پراؤ، آج کل تے تواڈے کول موقع ہے، روز تم تہجد کے ٹائم اٹھتے ہو، ہائے ہائے ہائے، اوے رمضان کی شان دیکھو، روز تہجد کے ٹائم اٹھتے ہو تم، جب سحری کرنے کے لیے تم اٹھتے ہو، یہی تہجد کا ٹائم ہوتا ہے، ہائے ہائے ہائے، یہی تہجد کا ٹائم ہوتا ہے۔ 8 رکعتیں پڑھ لیا کرو، ٹھیک ہے؟ 2 کر کے، 2 2 2 2 تہجد کی پڑھ لیا کرو۔ اس کے بعد اللہ الصمد یا باسط جتنا ہو سکے، 100 بار، 313 بار، 786 بار، اب ٹائم کی بھی بات ہے، سحری ختم ہونے والی ہو جائے پھر کیسے پڑھ سکو گے؟ یعنی جب سحری کرنے لگو نا، یا سحری ابھی ٹائم ہے، گھنٹہ ڈیڑھ پڑا ہوا ہے، پڑھنا شروع کرو۔ کیا پڑھو؟ اللہ الصمد یا باسط، اللہ الصمد یا باسط، اللہ الصمد یا باسط، اللہ الصمد یا باسط، پڑھنا شروع کر دو، اور سحری کھاتے ہوئے بھی پڑھو۔ اتنی تمہیں برکت ملے گی، اتنا رزق تمہیں ملے گا، اتنا پیسہ، اتنی صحت، اور اللہ تعالیٰ کی رضا۔ جب تم اللہ کو کہو گے اللہ تو بے نیاز ہے، اللہ تو وسعت والا ہے، تو کیا رضا نہیں ملے گی؟ یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، کئی لوگ کہتے ہیں یار تو صرف دولت کے بتاتا ہے، ایمان بھی تو دولت ہے نا، ہے جی؟ جب ہم اللہ کے نام پڑھتے ہیں تو ثواب بھی تو ملے گا نا، تمہاری عاقبت بھی اللہ ٹھیک کرے گا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو وہ کچھ ملے گا کہ جو زندگی میں آپ کو نہ ملا ہو۔
عمل کیجئے، امید ہے کہ آپ یہ عمل کر کے خوب فائدہ اٹھاؤ گے۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔